حکمنامہ ایک آیا ہے جی کہ علامہ محمد فاروق سلطان قادری صاحب کے صاحبزادہ محمد ضیاء المصطفیٰ قادری صاحب کو تین چار اشعار کے لیے وقت دے دیا جائے میں حکم کی تعمیل کرتا ہوں حضرت کی دعوت دیتا ہوں آئے تشریف لائیں تین چار شعروں کے لیے آپ جناب محمد ضیاء المصطفیٰ قادری صاحب صلی اللہ علیہ يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں وہ سب کی بگڑی بنا نبی کی توسیع